الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر، أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله، لا يستوون عند الله، والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله، وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا، إن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان، ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره، والله لا يهدي القوم الفاسقين. صدق الله العظيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ترجمہ قرآن کے سلسلے میں آج آپ نے سورۃ توبہ کا تیسرا جز تلاوت سماعت فرمائی، اس کا ترجمہ اور تفسیر آپ کے سامنے پیش ہے. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربی شہری صدری وسیل لی امری وحال مستقم بلسانی اب کو
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. سورہ توبہ 10-12 آیت 17 سے لے کے 24 تک آیت نمبر 17. لائق نہیں کہ مشرک اللہ تعالیٰ کی مسجدوں کو آباد کرے حالانکہ وہ خود اپنے کفر کے آپ ہی گواہ ہیں. مطلب متولی بننے کے لائق نہیں ہیں اب مشرک, کیونکہ قریش کفار مکہ کافر ہونے کے باوجود مسجد الحرام کے متولی تھے حالانکہ وہ ایمان والے نہ تھے. اللہ کی مساجد کا حق ایمان والوں کا ہے, اس کی ان کی تعمیر ہو, ان کی دیکھ ریکھ ہو, انہیں آباد کرنا ہو, یہ سب اللہ والوں کا حق ہے. یہاں اللہ نے اسے کہا کہ وہ اپنے ہی کفر کے خود گواہ ہیں. اللہ کافر جو ہیں وہ مسجدوں کو آباد نہیں کر سکتے کیونکہ وہ تو خود کفر میں مبتلا ہیں. یہ انتظام مومنوں کو پاس ہونا چاہیے, اس بات پہ اللہ رب العزت نے ترغیب دلائی ہے. ان کے اعمال غارت و اکارت ہیں اور وہ دائمی طور پر جہنمی ہیں. لوگ کتنے اچھے کام کر لیں ان کے سب اعمال جو ہیں نا وہ اللہ غارت کر دے گا آخر. یہاں کتنی دور چل پھرے تو ان کی وہ کتنے اچھے وہ کام کرے, یہاں دنیا میں انہیں فائدہ مل جائے, آخرت میں ان کے لیے کوئی حصہ نہیں ہے. اللہ کی مسجدوں کی رونق و آبادی تو ان کے حصے میں ہیں جو اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتے ہوں, نمازوں کے پابند ہوں, زکات دینے والے ہوں, اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈرتے ہوں. توقع ہے کہ یہی لوگ یقیناً ہدایت یافتہ ہیں. یہ ایمان والوں کی صفت بیان ہوئی ہے اس میں کہ مسجدوں کی رونق, یعنی کہ مسجدوں کے متولی جو ہیں ان کی دیکھ بھال, ان کی عبادت کا ذمہ, انہیں آباد کرنے کا ذمہ جو ہے وہ ایسے لوگوں پہ ہے جو ایمان رکھتے ہوں قیامت کے دن پہ اور اللہ اس کے رسول پہ. اس حساب سے مشرکوں کی نفی کی گئی ہے. نمازوں کے پابند ہوں, مطلب مسجدوں میں آنے جانے والے ہوں. کمیٹی جو آج کل مسجدوں کی کمیٹی ہوتی ہے نا, ان کے ارکان بھی اس چیزوں کے پابند ہونے چاہیے, مطلب حقوق العباد بھی ادا کریں اور اللہ کے حق بھی ادا کریں. نمازوں کے پابند ہوں, زکوٰۃ دیتے ہوں. زکوٰۃ دینا جو ہے یہ حقوق العباد میں آئے گا اور نمازیں جو ہیں وہ اللہ کے حق میں آئیں گی. اور اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈرتے ہوں, مطلب اللہ کی ناراضگی کے علاوہ کسی کی ناراضگی سے نہ ڈریں. ہمارے یہاں ذرا سا پیسے والا مسجد میں کوئی آتا ہو تو امام ہوں یا کمیٹی کے لوگ ہوں اسی کی لالا پوچھی پر آگے پیچھے پھرنے میں ٹائم گزارتے ہیں. شریعت کے پابند ہونے چاہیے جو متولی لوگ ہوتے ہیں, جو کمیٹی کے لوگ ہوتے ہیں, انہیں ہدایت آپ تک کہا اللہ نے. آج کل ہمارے یہاں تو برادریوں کے نام پہ یا پیسے والوں کو متولی بنا دیا جاتا ہے, وہ مسجد بھی نہیں آتے, انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا مسجد کے بارے میں کچھ بھی, صرف نام کے لیے انہیں متولی بنا دیا جاتا ہے. یہاں اللہ نے یہ بات کہی ہے کہ دل میں اللہ کا خوف ہونا چاہیے, آخرت میں یقین ہونا چاہیے, زکوٰۃ دینے والے ہوں, نماز ادا کرنے والے ہوں. اور بیت اللہ جو ہے وہ تو سب سے بڑا اللہ کا گھر تھا, تو وہاں متولی جو ہیں وہ ان میں ہونے چاہیے جو جن میں صفت ہوں, یعنی یہ قیام کرنے والے, مسجدوں کی صفائی کرنے والے, نمازوں کا اہتمام کرانے والے. یہ نہیں کہ جیسے مسجد الحرام میں انہوں نے کعبہ میں بت رکھے تھے, ان کا ذکر آگے آئے گا. کیا تم نے حاجیوں کو پانی پلا دینا اور مسجد الحرام کی خدمت کرنا اس کے برابر کر دیا ہے جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان لائے؟ کعبے میں بت رکھے ہوئے یہ سب کر کے تم کیا ساری نیکیے جو ہے سمیٹ لو گے؟ کیا یہ سمجھتے ہو کہ ایمان جو ہے بنا لائے تم کسی بھی مسجد کے کسی کام میں لگے رہو گے, مطلب نمائشی کام کرتے رہو گے, مسجد کے جو دیکھ بھال ہے یا پانی پلانا ہے حاجیوں کو؟ لیکن اللہ نے یہ کہا ہے کہ میری نظر میں اس کی کوئی معنی نہیں ہے کہ جو تم نیک کام کر رہے ہیں جب تک تم ایمان نہیں لائے. اصل چیز جو ہے وہ ایمان کے مقابلے میں دکھاوے کی جو جتنے بھی عمل ہیں کام, ان سے کام بھی چلے گا. کھول کے اللہ نے اتنے بیان کر دی تو ہم بھی اپنی اعمال میں نظر رکھیں. کیا تم نے حاجیوں کو پانی پلا دینا اور مسجد الحرام کی خدمت کرنا, کتنے بڑے بڑے کام تھے, انہیں کہا اللہ نے اس کے برابر کر دیا کہ جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان لائیں, یعنی کہ بنا ایمان کوئی نیک عمل قبول نہیں ہوتا.
وہ چاہے بیت اللہ کا انتظام ہو اور چاہے حاجیوں کی خدمت ہو، میدانیت اور آخرت پہ یقین جو ہے وہ آپ کو فلاں دلائے گا، اور اللہ کی راہ میں جہاد کیا، اللہ ایمان لا کے سب سے جو افضل عمل ہے وہ اللہ کی راہ میں جہاد ہے. حدیث پاک میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے راستے میں جہاد ہی اللہ کا راستہ ہے، نبی کی حدیث ہے. اور اللہ تعالیٰ ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا. جو لوگ ایمان لائے، ہجرت کی، اللہ کی راہ میں اپنے مال اور اپنی جان سے جہاد کیا، وہ اللہ کے ہاں بہت بڑے مرتبے والے ہیں اور یہی لوگ مراد پانے والے ہیں. اللہ ہمیں ان میں شامل فرمائے. یہ تین صفات بیان کیے ہیں آیت نمبر 20 میں، کہ گناہ چھوڑ دینے کے بعد ہجرت، نیکی کی طرف ہجرت، اور مکہ چھوڑ کے مدینے کی طرف ہجرت، اور گناہ چھوڑ کے نیکی کی طرف ہجرت. سب کچھ چھوڑ کے، گھر بار ہو، مال ہو، گھر والے ہوں، جو لوگ مدینے کی طرف ہجرت کر کے گئے ان کے یاد ذکر اللہ نے کیا ہے کہ جنہوں نے ہجرت کی اور اللہ کی راہ میں اپنے مال اور اپنی جان سے جہاد کیا، مطلب مال چھوڑ کے مکے سے نکل گئے، تکلیفیں جھیلی، ان کے ظلم برداشت کیے، اور اللہ کے ہاں یہ بہت بڑے مرتبے والے ہیں. تو تین چیزیں یہاں بیان ہوئی، ایک ایمان لائے، پھر ہجرت کیا، پھر اللہ کی راہ میں اپنے مالوں کا اور جانوں کا نقصان اٹھایا اللہ کی رضا کے لیے. ان کے مرتبے بہت بڑے ہوں گے اور یہی لوگ مراد پانے والے ہیں. مراد سے مطلب یہ ہے کہ جو آخری منزل ہے، ڈیسٹینیشن آخری جنت، وہ پانے والے یہ لوگ ہیں جن میں تین صفت ہوں گی، اور ان کے انعامات آپ دیکھو کہ ان تین صفت والوں کے تین انعام اللہ نے، تین بشارتیں کیسی دی ہیں اگلی آیت میں، 21 نمبر آیت میں، انہیں ان کا رب خوشخبری دیتا ہے اپنی رحمت کی. سب سے بڑی خوشخبری اللہ کی رحمت کی، اللہ کے انتظار ہوں گے، جنت میں پہنچ گئی. دعا کرتے رہیں کہ اللہ ہمیں ان میں شامل فرمائیں، اپنی رحمت کی اور رضا مندی کی، یعنی کہ اللہ راضی ہوگا، اور جنتوں کی، یعنی کہ ہمیشہ جنت میں رہیں گے، ان کے لیے وہاں دائمی نعمت ہے، مطلب ہمیشہ کی راحت، ہمیشہ کا سرور جنت میں ملے گا. دوزخ کے بارے میں تو بات آتی ہے، کچھ لوگوں کو رائی کے دانے کا برابر بھی ایمان ہوگا تو انہیں دوزخ سے نکال لیا جائے گا، لیکن جنت کے بارے میں یہ بات نہیں آتی کہ جو ایک بار جنت میں چلا گیا اسے جنت سے نکال لیا جائے گا، وہ تو دائمی جنت ہے، جو وہاں چلا گیا وہ ہمیشہ اسی میں رہے گا. اگلی آیت میں اسی کا ذکر ہے، 22 نمبر آیت میں، وہاں یہ ہمیشہ رہنے والے ہیں جنت میں، اللہ کے پاس یقیناً بہت بڑے ثواب ہیں. مطلب جب اللہ کو، اللہ نے عظیم کہہ دیا اجر کو، تو اس کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا، وہ اپنی شان سے، اللہ اپنی شان کے حساب سے وہاں جنتیوں کو نعمت دے گا. اللہ ہمیں جنت کی یقین اور تڑپ اور طلب عطا فرمائے، دعا کیا کریں، کیونکہ اصل میں تو مین مقصد جو ہے ہمارا وہاں لگا قرب ملے گا. نعمتیں تو بہت لوگوں کو یہاں بھی مل جاتی ہیں، لیکن اصل چیز جو ہے وہ اپنے خالق کا قرب. تو جنت کا قیام جو ہے وہ میں بتا رہا ہمیشہ کے لیے، جو گیا وہ نکلے گا نہیں کبھی بھی. اللہ ہمیں بھی جنت میں جگہ عطا فرمائے، یہ دعا کیا کریں. اے ایمان والوں، اپنے باپوں کو اور اپنے بھائیوں کو دوست نہ بناؤ اگر وہ کفر کو ایمان سے زیادہ عزیز رکھیں، مطلب انہیں عزیز نہ سمجھو، دوست نہ سمجھو. اگر کفر میں ہونے کے بعد بھی تمہارے دل میں ان کے لیے محبت ہے تو کمزوری ہے ایمان کی. کفر کو پسند کرنے والے جو لوگ ہیں وہ اللہ کے پسندیدہ لوگ نہیں ہیں، چاہے وہ اپنے سگے بھائی اور باپ ہی کیوں نہ ہوں اگر کفر میں ہوں. یہاں اسی کا ذکر ہے، دوست نہ بناؤ اگر وہ کفر کو ایمان سے زیادہ عزیز رکھیں، تم میں سے جو بھی ان سے محبت رکھے گا وہ پورا گناہگار اور ظالم ہے. مطلب ان سے دوستی کا تعلق رکھے گا تو وہ اللہ کی نظر میں گناہگار ہے. مطلب خونی رشتوں سے زیادہ ایمان کی اہمیت ہے. دوستی کی وجہ سے ایمان جو ہے نا، یہ ایسا ہوتا تھا نا کہ مکے میں بہت سارے لوگ ایمان میں آ گئے، ان کے جو رشتے دار ہیں وہ ایمان میں نہیں آئے، صحابہ اکرام کا دھیان ادھر کی طرف جاتا تھا. ان کے لیے اللہ نے آیت آئی کہ کوئی بھائی کیوں نہ ہو یا باپ ہی کیوں نہ ہو، تمہارے لیے پہلے ایمانی رشتے ہیں، جب تم ایمان میں آ گئے اب وہ تمہارے لیے کوئی معنی نہیں رکھتے. اور اگر تم ایسا کرو گے، ان سے رشتے داری نبھاؤ گے، رشتے داریوں کی لذتیں اور ان سے محبتیں کرو گے، تو یہ سب سے بڑی جو ہے ظلم کی بات ہوگی. ہماری سب سے زیادہ جو رشتے داری ہے نا، وہ اللہ سے، پھر رسول سے، اور پھر مومنین سے ہے. تو ایک بار کو اگر ہمارے باپ بھائی چھوٹ جائیں تو چلے گا، لیکن اللہ اور اس کے رسول ناراض نہ ہو جائیں، یہ ذہن میں رکھ لیجیے. آج کی جو آخری آیت ہے بڑی اہم آیت ہے،
ڈاکٹر اظہار احمد اس کا اکثر ذکر کرتے تھے اور بڑے اپنے اپنے انداز میں انہوں نے بڑے جوش میں اس آیت کو بیان کیا. کئی بار سورۃ توبہ آیت 24 آپ کہہ دیجئے کہ اگر تمہارے باپ، تمہارے لڑکے، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں، تمہارے کنبے قبیلے اور تمہاری کمائی ہوئے مال اور وہ تجارتیں جس کی کمی سے تم ڈرتے ہو اور وہ حویلیے جنہیں تم پسند کرتے ہو، اگر یہ تمہیں اللہ سے اور اس کے رسول سے اور اس کی راہ کے جہاد سے بھی زیادہ عزیز ہیں تو تم انتظار کرو کہ اللہ تعالیٰ اپنا عذاب لے آئے. اللہ تعالیٰ فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا. یہ بڑی عجیب و غریب آیت ہے اور ہمارے اوپر بالکل فٹ بیٹھتی ہے. آٹھ محبتیں اللہ رب العزت نے اس میں بیان کی ہیں دنیاوی، اور تین محبتیں اخروی. یہاں جو ایک پلڑے میں اگر ہم یہ آٹھ محبت رکھتے ہیں اور دوسرے پلڑے میں تین محبت رکھتے ہیں تو اگر پلڑا تین محبتوں والوں کا بھاری ہے پھر تو ہماری آخرت سنور گئی، اور اگر آٹھ محبتوں کا پلڑا بھاری ہے تو آپ یقین کرو اس میں انہیں کہا ہے کہ عذاب کا انتظار کرو. دوبارہ سے سن لیں، مطلب یہاں جو محبتوں کا ذکر ہے قرآن نے بھی جگہ جگہ بیان کیا ہے. آپ ایک نمبر پہ جو محبت ہے وہ اللہ کی، آیت 165 سورہ بقرہ میں اللہ نے کہا کہ ایمان والے اللہ سے شدید تر محبت رکھتے ہیں جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تھی. دو نمبر پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز ہونی چاہیے، دوسرے نمبر پہ رسول اللہ کی محبت ہونی چاہیے. سورہ احزاب آیت 6 میں اللہ رب العزت نے یہی بات کہی ہے، اور تین نمبر پہ اللہ رسول سے سب سے زیادہ محبت کا اظہار جہاد سے ہوگا کہ ہم اللہ کی راہ میں لڑنے کے لیے تیار ہیں اگر ہمیں کال اس طرح کیا ہے، جان دینے کے لیے تیار ہیں. مطلب بندگی جو ہے وہ اس نظام جو آج کل چل رہا ہے باطل نظام، اس کے خلاف رہنا اور اسے دل میں کڑن رکھنا، یہ اصل میں بندگی ہے. یہ جو ہم نمازت عبادتیں کرتے ہیں نا، یہ تو اظہار ہے بندگی میں. اصل بندگی یہ ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کے تابع ہیں اور اللہ اور اس کے رسول کے دین کی سربلندی کے لیے پوری زندگی گزار رہے ہیں. اس آیت میں اللہ نے بہت ہلایا ہے لوگ. دوبارہ سے اس میں سمجھ لیں آپ بات کہ آٹھ چیزیں جو ہیں نا، سب سے پہلے اس میں ذکر ہے باپ کا، اگر تمہارا باپ تمہیں دین سے زیادہ عزیز ہے، دوسرے نمبر پہ بیٹے، اس کے بعد بھائی. یہ وہ رشتے ہیں جو آپ کو تقویت دیتے ہیں، آپ کو حوصلہ دیتے ہیں، چاہے آپ کفر میں ہوں یا ایمان میں ہوں. تو اگر آپ کے یہ رشتے آپ کو کفر میں تقویت دے رہے ہیں تو یہ رشتے آپ کی آخرت کی زندگی کو برباد کرنے والے ہیں. اس کے بعد تمہاری بیوی ہے، بیویوں کے کہنے پہ ہم حرام کاموں میں ملوث ہوتے ہیں، حرام کمائیوں میں، اور اس کے بعد اپنی آخرت خراب کرتے ہیں. اس کے بعد تمہارے کنبے قبیلے یعنی کہ ہمارے خاندان نصب جن کی ہم فخر سے بیان کرتے ہیں. اس کے بعد تمہارے کمائے ہوئے مال جو ہمارے بینک بیلنس ہیں یا جو ہمارے ایسٹس ہیں اور یا ہم نے مان لو شیئرس وغیرہ لیے ہوئے ہیں، یہ جو ہمارے کمائے ہوئے مال ہیں، اور وہ تجارت جس کی کمی سے تم ڈرتے ہو، مطلب غریب ہونے سے کہ مندہ نہ ہو جائے اور مال جو ہے آتا رہے، ہمارے کاروبار چلتے رہیں. تجارت جو اور محلات، اس کے آگے جو ذکر آیا ہے، تجارت جس کی کمی سے تم ڈرتے ہو اور وہ حویلی ہے جنہیں تم پسند کرتے ہو، بڑے بڑے مکان ہمارے محلات اور پلازے جو ہم نے بنائے اپنی کمائی سے، وہ ہمیں اگر ایمان سے زیادہ عزیز ہیں تو یہ ہماری آخرت خراب کرنے والی چیزیں ہیں. حویلی ہے جنہیں تم پسند کرتے ہو اور اگر یہ تمہیں اللہ سے اور اس کے رسول سے اور اس کی راہ میں جہاد سے زیادہ عزیز ہیں تو تم انتظار کرو کہ اللہ تعالیٰ اپنا عذاب لے آئے. اب یہ اگر آٹھ چیزیں، پانچ رشتے اور تین مال و دولت، یہ آٹھ چیزیں جو ہیں، ان میں سے کوئی بھی ایک چیز جو ہے اللہ رسول سے محبوب ہوگی تو ہم اپنا دیکھیں گے ہمارا کیا حال بننے والا ہے کہ عذاب لے آئے. انتظار کرو عذاب کا، یہ بہت سخت وعید ہے. یہاں اللہ رب العزت نے جو اطاعت سے اللہ کی نکل گیا، سورہ مریم میں بھی یہ آیت نمبر 3 میں اللہ نے یہی بات کہی ہے کہ جو اللہ کی اطاعت سے نکل گیا وہ انتظار کرے وہ فاسق ہے، کیونکہ اسی آیت میں اللہ نے آخری میں یہ بات کہی کہ اللہ فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا. تو ایسے لوگوں کو اللہ نے فاسق کہا جو اللہ کی اطاعت سے باہر نکل جائے. یہ بڑی سخت آیت تھی، اور دوبارہ آپ گھر جا کے اسے پڑھیں اور اپنے گریبان میں جھانکے کہ ہمیں واقعی یہ جو آٹھ
محبت اللہ نے اس میں بیان کی ہیں، پانچ رشتوں کی محبت اور تین مال و دولت اور حویلیوں کی محبت. اگر یہ واقعی ہماری تین محبتوں پہ حاوی ہیں اللہ اس کے رسول اور جہاد پہ، تو پھر ہمیں انتظار کرنا کو کہا گیا ہے، سخت وعید ہے، انتظار کرو اللہ. یہ آج الحمدللہ یہ سورۃ توبہ کی طرح